سنت آلے محبت ہوتے ہیں اور ہمارا یہ پیغام ہے کہ ہم نبی کے صحابہ سے بھی پیار کرتے ہیں, نبی کی آل سے بھی پیار کرتے ہیں. ہم وہ لوگ نہیں کہ جو ہم یہ کہیں کہ بھائی صحابہ کا نعرہ تو لگاؤ, آل کا نام مت لو, آل کا ذکر تو کرو, صحابہ کا نام مت لو. ہم آل سنت و جماعت ہیں. ہم نبی کے یاروں کے بھی نوکر, نبی کے صحابہ کے بھی نوکر. اور ایک پیغام دینا چاہتا ہوں ان فیس بک کے مفتیوں کو جو گھروں میں بیٹھ کر صرف مفتی فیس بک کے بنے ہوئے ہو, اور صحابہ میں صرف دو چار صحابی نہیں ہیں, میرے نبی کے صحابہ میں صدیق بھی ہیں, عمر بھی ہیں. چونکہ ہمارے سنتیں ہمارا یہ نظریہ ہے, ہم صدیق کے بھی نوکر ہیں, ہم عمر کے بھی نوکر ہیں, ہم عثمان کے بھی نوکر ہیں, ہم علی کے بھی نوکر ہیں, ہم حشر مبشر صحابہ کے بھی نوکر, ہم حضرت چاچا غفاری کے بھی نوکر. حضرت چاچا غفاری میرے نبی کا جلیل القدر صحابی ہے, چاچا غفاری جس نے میرے نبی کی خدمت کی, میرے نبی کے ساتھ جلدوں کے اندر شامل رہے, میرے نبی کی محبت دل میں رکھتے بیٹھے رہے. وجہ کیا ہے کہ حضرت جاجا غفاری وہ صحابی ہے قبلہ, علماء کرام جتنے یہاں تشریف فرمائے میں توجہ جاتا ہوں, حضرت جاجا غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کے صحابی ہے. تو کیا حضرت فیس بک کے مفتی صاحب اتنا بتائیں کہ حضرت جاجا غفاری کی 2011 سے گستاخیاں ہو رہی ہیں, کیا حضرت جاجا غفاری نبی کا صحابی نہیں؟ تمہارا اور ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ تم دو چار صحابہ کے نوکر ہو, ہم نبی کے سارے صحابہ کے نوکر ہیں, ہم نبی کے سارے صحابہ کے نوکر ہیں. ہم یہ کہتے ہیں نوکری پکی کرو, یہ دو نمبر نوکریاں مت کرو, نوکری ایک نمبر ہونی چاہیے, پھر دو چار صحابہ دینے نہیں آنا چاہیے. اور تیری جو علمی حیثیت ہے وہ ہمیں پتا, تم کیا سمجھتے ہو کہ ہمیں بولنا نہیں آتا؟ تم جو مرضی کرتے ہو ہم نہیں بول سکتے؟ ہماری اس طرح کی تربیت کبھی نہیں ہوئی حضرت, ہماری تربیت اس طرح کی نہیں ہوئی ہے, نہ ہمارے استادوں نے فرمایا, ہمیں ایک ہی مشن ہمارے استاد جی نے دیا ہے, فرمایا پتر جو مرضی ہوے شان صحابہ شان اہل بیت واسطے قربان ہونا ہے. ذات مصطفیٰ کے لیے تحفظ نموس رسالت اور تحفظ صحابہ اور تحفظ آل بیت کے لیے تم نے ہر وقت تیار رہنا ہے. ہماری یہ تربیت نہیں ہے کہ ہم کسی کو برا بھلا کہیں, لیکن اگر منہ کھولو گے تم کیا سمجھتے ہو کہ ہمیں بولنا نہیں آتا؟ تم ڈانٹا کرتے ہو ان علماء کے لیے اور تمہارا نعرہ یہ ہے, تم کہتے ہو کہ ہمیں تو سنی عالموں سے پیار ہے, چنگا پیار ہے, عالموں کو گالیاں کٹو دے, نعرہ لاؤ سنی عالموں سے. یہ کیسی محبت ہے تمہاری, کیسا پیار ہے تمہارا کہ سنی عالموں کو تم گالیاں نکالو, دل کرے تو کسی کو راستی بنا دو, دل کرے تو کسی کو خارجی بنا دو. ہمارا یہ نعرہ ہے, ہم آل سنت ہیں, ہم فکر رضا کے ماننے والے ہیں, ہم فکر رضا کے ماننے والے ہیں, ہم سید اعلی حضرت کے ماننے والے ہیں, ہم نے اعلی حضرت کا پڑھا ہے. اور فیس بک کے مفتی صاحب جو تم نے آج کتوب ہمارے استاد کی طرف لگایا ہوا ہے, ہمیں تمہاری علمی حیثیت پتا ہے کہ تمہاری علمی حیثیت کیا ہے, اور تم مدرسے میں کس حال میں پڑھے ہو؟ آج تک ایمان سے بتاؤ کہ بڑے بڑے صحابہ کے نعرے لگتے رہے, صدیق اکبر کا بھی نعرہ لگا ہم سلام کرتے ہیں, حضرت عمر کا نعرہ لگا سلام کرتے ہیں عمر کی شان کو, عثمان غنی کا نعرہ لگا سلام پیش کرتے ہیں شان صحابہ, مولا کائنات کا نعرہ لگا سلام کرتے ہیں, حضرت امیر معاویہ کا نعرہ لگا سلام کرتے ہیں. یار بوسی تے تھوڑے ہی اسی اسی صحابہ نوں مننا لے, ہم تو صحابہ کے ماننے والے ہیں, جب نعرہ لگے ہم سلام کرتے ہیں. لیکن حضرت جاجا غفاری حضرت عمر الحمق ان کے بارے میں میری زبان کیوں بند ہو جاتی ہے؟ 2011 سے 2019 ہو چکا ہے, 8 سال گزر چکے ہیں, تم ایک عظیم صحابی اور ایک کامل صحابی ایک جید صحابی کی گستاخیاں کر رہے ہو, حضرت اس کے بارے میں کب اعلان تم توبہ اعلان کر, کب توبہ ہوگی؟ ہم تو صحابہ کی شان کو سلام کرنے والے ہیں,
لیکن یہ اگر وہ کہتے ہیں نا یہ سروں میں نے بات اس لیے کی ہے کہ شاید یہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات, ہو سکتا ہے کہ تمہیں پتا چل جائے. لیکن اتنا ضرور کہتے ہیں کہ اپنی بکواس بند کرو, تم نعرے اس تم خلاف اس بات کی ذات کے بولتے ہو کہ تحفظ نبوت سے رسالت کا مسئلہ ہے جو سر فرض کری, شان صحابہ کا مسئلہ ہے جو سر فرض ہوتی ہے, شان اہل بیت کا معاملہ ہے سر فرض ہوتی ہے. قریشی تیرے جان سار, قریشی تیرے جان سار, قریشی تیرے جان سار, قریشی تیرے جان سار. ہم قریشی صاحب کا نعرہ کیوں لگاتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب دفاع صحابہ کا قائم آئے سر فرض, دفاع اہل بیت کا قائم آئے سر فرست, ناموس رسالت کا مسئلہ آئے سر فرست. قبلہ آپ کو ابھی انٹروں کے اندر پڑے تھے, آپ کو تو ابھی بات کرنے کا طریقہ نہیں آتا تھا جب مدالہ اسلام کی ناموس رسالت کا کیس لڑ رہا تھا. بات کرتے ہوئے شرم نہیں آتی ہے؟ اور تمہاری حیثیت یہ ہے کہ دو بندے جانتے نہیں, دو بندے جناب ہم تمہیں پہچانتے نہیں, اور ٹانٹا کرتے ہو فیس بک پہ بیٹھ کر, اور اس ہستی کے بارے میں باتیں کرتے ہو جو کروڑوں دلوں کے اندر, کروڑوں دلوں کے اندر عشق رسول کی شمع کو روشن کر چکا ہے کروڑوں لوگ, اور اس ہستی کے بارے میں جس کے آگے ہزاروں سینکڑوں کے ہاتھ سے آگے شکر قریشی صاحب وہ ہستی ہے, ان کے شاگردوں میں ہمارا بھی شمار ہوتا ہے, لیکن ہم تو کسی مصلحت کے تحت خاموش تھے. لیکن یاد رکھو جب بھی وقت آئے گا ہم اپنے جس طرح صحابہ کی عزت کا دفاع کرنا جانتے ہیں, آل بیت کی عزت کا دفاع کرنا جانتے ہیں, اس طرح یاد رکھ مفتی ہم اپنے استادوں کا بھی دفاع کرنا جانتے ہیں.